إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا خيرا لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرات قرآن پاک کا وہی انداز جو ماہ رمضان کے روزے کی فرضیت پر تھا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمانداروں تم پہ روزے فرض کیے گئے، اسی طرح کا ہو گزشتہ خطبہ جمعہ بے ذکر ہوا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، کیا ایمان والو شراب اور جوا، بت پرستی اور بدفعلی، یہ ساری چیزیں پلید ہیں، گندی ہے اور شیطانی اعمال ہیں، ان سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. آج کی آیت مبارکہ جو خطبہ مسنونہ میں پڑھی ہے اس کا بھی انداز کچھ اسی طرح ہے، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والو اللہ کے لیے رکوع کرو اور سجدہ کرو، یعنی نماز پڑھو اور باجماعت پڑھو. وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ، اور اپنے رب کی عبادت کرو. وَافْعَلُوا الْخَيْرِ، اور خیر کے کام کرو، اچھے کام کرو. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم کامیاب ہو سکو. حضرات، اسلام کی بنیادی جو پانچ ارکان ہیں،
اس بات کی گواہی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اس بات کی گواہی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اس کے بعد دوسرا جو رکن ہے وہ نماز۔ نماز اسلام کا بنیادی سمجھے رکن ہے، اور دوسرا رکن۔ اس کی حفاظت میری اور آپ کی شرعی فریضہ ہے، ذمہ داری۔ آج معاشرے میں سب سے زیادہ جو سستی ہے، جو کاہلی ہے، وہ نماز کے حوالے سے۔ ماہ رمضان میں میں اور آپ کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کی رضا نصیب ہو جائے اور تقویٰ پیدا ہو جائے، گناہوں سے نفرت ہو جائے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ نماز پر مداومت ہو، مدہمشگی ہو، نماز کی حفاظت۔ نماز کے حوالے سے قرآن پاک اور حدیث مطہرات کے اندر بے شمار دلائل موجود ہے، لیکن آج تک میرے علم میں کوئی ایسی دلیل نہیں آئی جس میں بے نماز صاحب ایمان ہو اور صاحب اسلام ہو، اور میرے علم میں کوئی ایسی آج تک دلیل نہیں آئی کہ بے نماز جنت میں داخل ہو، ایسی کوئی دلیل میرے علم میں نہیں ہے۔ اس کے کفر کا اور شرک کا تذکرہ تو احادیث میں موجود ہے کہ بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ، بین العبد و بین الشرک ترک الصلاۃ۔ کافر اور مسلمان کا فرق نماز کے ساتھ ہے، مومن اور مشرک کا فرق جو ہے وہ نماز کے ساتھ ہے۔ سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے حبیب، میرے محبوب، میرے خلیل، میرے دوست جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دو وسیطے نصیحتیں فرمائی تھی کہ ابو درداء، اگر تو ٹکڑے ہو جائے یا قتل ہو جائے، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا اور فرضی نماز کو نہ چھوڑ۔ جو شخص فرضی نماز کو چھوڑ دیتا ہے جان بوجھ کر، ایسا انسان کفر اختیار کرتا ہے۔ تو کتاب و سنت کی روشنی میں کیا ہم نماز کے حوالے سے اس قدر کیوں سنجیدہ نہیں جس طرح اسلام سنجیدہ ہے؟ اس طرح کیوں نہیں ہم حساس اس معاملے کو لیتے جس طرح اسلام اس معاملے میں حساس ہے؟ ان نصوص کا قرآن اور سنت میں ذرا مطالعہ کریں کہ بے نماز کی حیثیت کیا ہے، اور نماز پڑھنے والے کا انجام اور صلہ اور ثمرہ نتیجہ اس کا کیا ہے۔ اگر جان بوجھ کے ہم اپنے کانوں میں روئی دے لے اور جان بوجھ کر ہم ان دلائل کی پرواہ نہ کرے اور اپنے عمل میں بہتری نہ لائے، تو پھر آپ بتلائے کہ ماہ رمضان کے لمحات میں سوائے اور بھوک اور پیاس کے ہمارے سے میں کیا آئے گا جب ہم عید کے چاند کے ساتھ نماز کو چھوڑ دیں۔ یہ ماہ رمضان کے چند ایام، یہ گنتی کے ایام جن میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ نماز کی پابندی کرے، اور اس کے بعد جو ہی چاند شوال کا نظر آتا ہے تو ہم نماز کو چھوڑ دیتے، وہ ہماری کیفیت نہیں رہتی جو ماہ رمضان میں ہے۔ تو ایسا مسلمان جو ہے اس کی بلا عبادات کا کیا فائدہ ہو؟ اس لیے ضروری ہے کہ ذرا اپنی اصلاح کرے، اپنے گربانوں میں جا کے ماہ رمضان کے لمحات سے فائدہ اٹھائے۔ اس گرمی کی شدت میں جو آپ نے روزے رکھے ہیں، اس کا وجود پہ اثرات ہونے چاہیے، اور آپ میں وہ تقویٰ جو روزے کا محاصل ہے
وہ آنا چاہیے، اور اہل تقویٰ کی پہلی علامت یہ ہے، ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ۔ اگر ماہ رمضان کے روزوں کی برکت سے میرے اور آپ میں تقویٰ پیدا ہو جائے تو اس کی پہلی علامت یہ ہوگی کہ ہم کبھی نماز کو نہیں چھوڑے۔ اگر نماز کو آپ نے چھوڑ دیا تو آپ سمجھیں کہ ماہ رمضان کے روزے رکھنے کا آپ جو وہ نتیجہ جو ثمرہ شریعت کہہ رہی تھی، جو اس کا فلسفہ تھا، جو فرضیت کی وجہ علت اور ثواب تھی، جو تقویٰ پیدا ہونا تھا، وہ آپ میں پیدا نہیں ہو سکا، اس لیے کہ آپ نماز کے حوالے سے غافل ہے۔ قرآن پاک کو پڑھی، جا بجا نماز کا ذکر آتا ہے، اور ساتھ ساتھ کامیابی کی ضمانت اور گارنٹی ہے نماز کے ساتھ۔ نماز کے بغیر جنت کا تصور، نماز کے بغیر شفاعت رسول کا تصور، نماز کے بغیر چہرے کے نور کا تصور، نماز کے بغیر نیک لوگوں کا ساتھ قیامت والے دن نصیب ہو جائے، یا نماز کے بغیر جنت روشن اور جناب قبر جو ہے وہ روشن ہو جائے، نماز کے بغیر قبر کی کشادگی ہو جائے، یہ آپ کا تصور اگر کسی کے ذہن میں ہے تو وہ نکال دے۔ بے نماز انسان جو ہے اس کی تو دنیا کی زندگی، اللہ معیشت کو تنگ کر دیتا ہے، دنیا میں رہنا اس کا تنگ کر دیتا ہے، اور اس کے چہرے پر نور اور روشنی کو ختم کر دیتا ہے، اس کا حسن خاتمہ نہیں ہوتا، اس کا دنیا میں جانا کا جو انداز ہے وہ کوئی اچھا نہیں ہوتا۔ نماز کی برکات سے یہ ساری چیزیں حاصل ہوتی ہیں۔ اگر نماز آپ کی زندگی میں نہیں ہے تو آپ مت خیال کرنا کہ میرا شمار انسانیت کے دائرے میں ہے، آپ تو چلتے پھرتے حیوان ہیں، چلتے پھرتے درندے ہیں اگر آپ نماز نہیں پڑھتے، بلکہ اولئک کل انعام بل ہم اضل، آپ تو ان سے بھی، درندوں سے بھی، پر جناب ان چوپایوں سے بھی آپ تو گئے گزرے ہیں۔ کیوں؟ جس جس ذمہ داری اور ڈیوٹی کے لیے وہ حیوان، وہ درندے، وہ چوپائے، وہ جانور پیدا کیے گئے، وہ اپنی ذمہ داری کو پورا کر رہے ہیں۔ بتلائیے دنیا میں کوئی ایک ایسا جانور بتلائیے جس کے لیے وہ بنایا گیا ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری نہ کر رہا ہو۔ کوئی مخلوقات میں سے کوئی چیز دیکھ لے، یا سورج وقت پہ آتا نہیں اور وقت پہ جاتا نہیں ہے، چاند کے نظام کو دیکھ لیں، ستاروں کے نظام کو دیکھ لیں، پہاڑوں کا سلسلہ دیکھ لیں، زمین کے جناب ساری چیزوں کو دیکھ لیں، یہ موسموں کا تغیر و تبدل دیکھ لیں، کہ ہر ہر چیز ایک طے شدہ رب کے حکم کے ساتھ جو اس نے ان کے لیے جناب تقدیر کی ہے، جو ان کے لیے تدبیر کی ہے، جو ان کے لیے ضوابط و قانون بنایا ہے، اس کے مطابق ہر ہر چیز اپنے محور پہ چل رہی ہے، گھوم رہی ہے۔ ذرا تصور کریں، جس کے لیے حیوان کو بنایا گیا، چوپایوں کو بنایا گیا، وہ اپنی ذمہ داری اور ڈیوٹی پوری کر رہے ہیں۔ جس کی ذمہ داری ہے ہمیں فائدہ پہنچانا، وہ ہمیں فائدہ پہنچا رہے۔ دنیا میں دیکھیں جتنی سواریاں ہیں، خچر ہیں، گھوڑے ہیں، گدھے ہیں، اونٹ ہیں، یہ اپنی اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں۔ درند پرند چرند کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اس کی تسبیح اور اس کی حمد بیان نہ کرتی ہو، اس کے ساتھ بھی اس کا تعلق اسی طرح ہر مخلوق کا قائم ہے، اور جس کے لیے وہ بنائے گئے، انسان کے لیے جو مسخر کیے گئے، وہ اپنی ذمہ داری پوری کر گئے۔ لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں، اپنے آپ سے ہر بندہ پوچھے، گریبان میں جھانکے، آپ کس لیے بنائے گئے تھے؟ میں اور آپ اس دنیا میں کس لیے آئے تھے؟ کیا میری اور آپ کی جو تخلیق کا مقصد ہے وہ کیا تھا؟ کیا ہم دنیا میں صرف بچے اور اولاد اور یہ سارا سلسلہ جو ہمارے گھر میں چل رہا ہے، کیا اس لیے آئے؟ اس کے لیے تو حیوان جو ہے وہ پرند چرند ساری چیزیں، وہ سارے سلسلے ان کے بھی ہیں، بچے ان کے بھی ہیں، ان کو وہ پالتے بھی ہیں، ان سے محبت بھی کرتے ہیں، دشمن سجن کی پہچان ان کو وہ بتلاتے ہیں، اور ان کے بچاؤ کے طریقے ان کو گر وہ سکھلاتے ہیں، ان کے منہوں میں وہ جناب دانا تنکا لے آ کے ان کے منہوں میں پرندے ڈالتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں، وہ اپنے بچوں سے محبت بھی کرتے ہیں، ان کو کھلاتے بھی ہیں، پلاتے بھی ہیں، ان کے لیے سارا سامان مہیا کرتے ہیں۔ تو پھر آپ میں اور حیوان میں، اور آپ میں اور جانور اور پرند درند میں فرق کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، آپ تو بنائے گئے ہی نماز کے لیے تھے۔ میں اس کا معنی یہ کروں گا تو مجھے امید ہے علماء
موجود ہے، اس کے معنی کو جناب رد نہیں کیا جا سکے گا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، آپ تو بنائے گئے ہی نماز کے لیے تھے، ہم تو آئے ہی سجدے کے لیے تھے، آئے ہی ہم تو رکوع اور سجدے اللہ کے سامنے قیام کے لیے تھے، تو آپ نے اپنی ذمہ داری کو کیا پورا کیا ہے؟ کیا دنیا میں آ جانے کے بعد سب سے پہلے جو آپ کو آواز آئی تھی، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے کان میں کس چیز کی آواز آئی تھی؟ ماں کی پہچان، باپ کی پہچان، بھائیوں کی پہچان، رشتوں کی پہچان، یا کاروبار کی سوا جناب صلاحیت یا کوئی چیز تو آپ کو گر سکھلایا گیا تھا؟ نہیں نہیں، پہلے دن آتے ہی آپ کو پیغام کیا دیا گیا تھا کہ حی علی الصلاح، جس دنیا میں تو آ رہا ہے یہاں نماز ہے، جس دنیا میں آ رہا ہے یہاں آپ نے نماز پڑھنی ہے، نماز نماز، اس کے کان میں نماز کا پیغام، نماز کی آواز، نماز کا للکارا، نماز کا نکارا اس کے کان میں دیا گیا ہے کہ نماز آپ نے پڑھنی ہے۔ نماز اس دنیا میں رہ کے تو کام ناکام ہونے کے لیے نہیں آیا، تو کامیاب ہونے کے لیے آیا ہے نا، دنیا اور آخرت میں کامیابی چاہتا ہے نا۔ وہ انسان ہے عالی الفلاح، تیری کامیابی یاد رکھنا، جب تو بڑا ہو جائے گا تو سوچ و بچار والا ہو جائے گا، تو اپنے فیصلے کرنے والا خود مختار جب ہو جائے گا تو دنیا کے ضابطے اور قانون اور دنیا کے لوگ تجھے سجنا گر سکھلائیں گے، کامیاب ہوگا تو ایسے، کامیاب ہوگا تو ایسے ہوگا۔ خبردار یاد رکھنا، آج تیرے کان میں یہ کہا جا رہا ہے حی علی الفلاح کہ تیری کامیابی صرف نماز میں ہے، اس بھول میں نہ رہنا کہ تجھے کہیں اور سے کامیابی نصیب ہوگی۔ فرمایا ساری زندگی وہ سوئے حالت میں نہ گزار دینا، سونے میں کامیابی نہیں ہے۔ الصلاۃ خیر من النوم، تیری اس نیند سے، تیرے اس آرام سے نماز، نماز بہتر ہے۔ لہذا آئیے فکر کریں کہ نماز کے حوالے سے ہم کس مقام پہ کھڑے، نماز کے حوالے سے اب ہماری حیثیت کیا ہے، ہم کس مقام پہ کھڑے، نمازوں کی ہمیں کتنی فکر ہے، نمازیں ہماری زندگی میں ہیں یا نہیں، نماز ہمارے عمل میں ہے یا نہیں۔ یاد رکھیے، آپ بندے کو قتل کرنے سے ڈرتے ہیں اور نہیں کرتے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، لیکن یاد رکھنا بے نماز ہونا اس سے بھی بڑا گناہ ہے۔ چوری سے ہم بچتے ہیں اس لیے کہ یہ گناہ ہے، لیکن یاد رکھنا بے نماز ہونا اس سے بھی بڑا گناہ ہے۔ ہم رشوت سے بچتے ہیں اپنے آپ کو کہ حرام نہ کھائیں، لیکن رشوت سے زیادہ گناہ بے نماز ہونا ہے۔ ہم چورے اور جناب چور اور ڈاکوں سے اپنے آپ کو چوری اور ڈاکے سے بچاتے ہیں، لیکن اس سے بڑا گناہ جو ہے وہ بے نماز ہونا ہے۔ ہم شراب سے بچتے ہیں، لیکن اس سے بڑا گناہ بے نماز ہونا ہے۔ بے نماز کا اسلام اور دین اور شریعت میں کوئی تصور نہیں کہ اس بلک اس کے لیے بھی جنت ہے یا اس کے لیے بھی کوئی برہان اور نور اور روشنی ہے۔ قرآن پاک کو پڑھیے اس حوالے سے، قرآن پاک ارشاد ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، ویل ہے ان لوگوں کے لیے، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے، فویل للمصلین، یا اللہ بے نمازوں کے لیے، فرمایا نہیں، نمازیوں کے لیے ویل ہے، نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، نمازیوں کے لیے تباہی ہے، نمازیوں کے لیے جہنم کا گڑا ہے، ایسا گڑا جس کے اوپر کھڑے ہو کے پتھر پھینکا چاہے تو 40 جناب 70 سال بعد اس تہ تک پہنچتا ہے، اتنا گہرا گڑا ہے، اسے ویل کہا جاتا ہے۔ ویل کا معنی ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے، جہنم کے گڑھے کا نام ہے۔ تو سارے معنی کو سامنے رکھ کے اب ذرا غور کیجیے، فویل للمصلین، نمازیوں کے لیے ویل ہے، کیا معنی؟ نمازیوں کے لیے جہنم کا گڑا ہے، نمازیوں کے لیے۔ بے نمازوں کا ذکر ابھی نہیں آیا، یہ نمازیوں کا ذکر ہے، جہاں نمازیوں کی یہ حالت ہے، نمازیوں کی یہ کیفیت ہے، تو پھر بے نماز کا انجام کیا ہوگا؟ اس پہ ذرا آپ نے غور کرنا ہے۔ اسلام کا ایک انداز ہوتا ہے نا کتاب و سنت کا بیان کرنے کا، مثلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سود کے گناہ اور گناہ کے درجے بیان کرتے کرتے فرمایا سود کا سب سے ادنا جو گناہ ہے وہ ماں کے ساتھ بدکاری ہے، جب ادنا پر انتہا ہو گئی تو سب سے بڑا گناہ کیا ہوگا؟ جب نمازیوں کے لیے ہلاکت، بربادی اور تباہی کی خبر ہے تو بے نمازوں کا انجام کیا ہوگا؟ بے نمازوں کا تصور پھر کیا ہے اسلام اور دین اور شریعت میں؟
نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہونے والی یہ کتاب یہ قرآن خبر دے رہی ہے آپ کو، رکان دھرے اپنے کان اٹھائیں، دل کو متوجہ کریں۔ فویل للمصلین، ویل ہے نمازیوں کے لیے۔ وہ کون سے نمازی؟ الذین ہم صلاتہم ساہون۔ فویل للمصلین الذین من صلاتہم ساہون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں، جو نماز سستی سے پڑھتے، وقت سے ٹال کے پڑھتے، سنت کا خیال کر کے نہیں پڑھتے، اعتدال کا خیال نہیں کرتے، سنن کا خیال نہیں کرتے۔ الذین ہم عن صلاتہم ساہون، پڑھتے تو ہیں لیکن منافقوں کی طرح، پڑھتے تو ہیں لیکن چوروں کی طرح، پڑھتے تو ہیں لیکن کوے کے ٹھونگوں کی طرح، جس طرح کوے ٹھونگے مارتے ہیں ایسے نماز پڑھتے ہیں۔ سب سے بدترین اور برا چور یہ ہے جو نماز کا چور ہے۔ وضو کرتے ہیں تو وضو اچھے انداز سے نہیں کرتے، سنت کے مطابق نہیں کرتے، وقت آتا ہے تو بیٹھے رہتے ہیں، انتظار کرتے رہتے ہیں، بے وقت وہ اٹھ کے نماز کو پڑھتے ہیں اور پھر جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں، سنت کا خیال نہیں رکھتے، نماز کے حسن اور زینت کو خراب کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے ویل، ہلاکت، بربادی ہے جو نماز وقت پہ نہ پڑھے، جو نماز سنت کے مطابق نہ پڑھے، جو نماز سستی سے پڑھے، جو نماز میں اعتدال کا خیال نہ رکھے، جو نماز میں سنن کا خیال نہ رکھے، اس کے لیے ویل، ہلاکت، بربادی اور تباہی ہے۔ اور جو نماز پڑھتا ہی نہیں، جو نماز پڑھتا ہی نہیں، جو وضو کرتا ہی نہیں، جو مسجد میں آتا ہی نہیں، اس کی حالت، اس کی کیفیت کیا ہے؟ لہذا یاد رکھیے، آئیں اپنے گربان میں چھانکیں، نماز کو اپنی زندگی کی بہار بنائیں، نماز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ نماز کے بغیر آپ کو نیند نہ آئے، نماز رہ جائے تو تڑپ جائیں، نماز رہ جائے تو خطرہ نقصان ہو، آپ کے ذہن میں یہ خوف ڈر ہو کہ کہیں میرا کوئی نقصان، تباہی و بربادی نہ ہو جائے۔ سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غزوہ میں، میدان جنگ میں، عصر کی نماز قضا ہوئی، فوت ہوئی، کہاں جنگ میں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا تھا؟ اللہ ان بندوں کی، ان کافروں کی قبروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے جنہوں نے ہماری نماز کو لیٹ کیا۔ ان کے لیے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کتنا سخت ان کے خلاف دعا کی ہے کہ اللہ انہیں تباہ کرے، ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے جن لوگوں نے ہماری نماز کو لیٹ کیا۔ جس کی کافر نماز لیٹ کرے، پھر سوچئے، کافر نماز ہماری لیٹ کرے، غزوے میں، جنگ میں، میدان جہاد میں لیٹ نماز ہو جائے کافر کے حملے کی وجہ سے، کافر کے خوف کی وجہ سے، کافر کے آڑے آ جانے کی وجہ سے نماز لیٹ ہو جائے، تو وہ اس کی قبر کو اللہ آگ سے بھر دے، یہ حضور فرما رہے ہیں۔ تو جو مسلمان نماز کو لیٹ کر دے، جو نماز میں لیٹ ہو جائے بیوی کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے اولاد کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے دکان کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے کاروبار کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے مہمانوں کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے کسی اور مصروفیت کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے کسی اور مشغلے کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے کسی کھیل کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے کسی ڈرامے اور خبروں کی وجہ سے، جو لیٹ ہو جائے کسی میچ اور تماشے کی وجہ سے، بتلا ان کا عالم کیا ہوگا جس ان کافروں کی وجہ سے لیٹ ہوئی ہے۔ حضور فرماتے ہیں اللہ ان کی قبروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے، وہ تو تھے ہی کافر، وہ تو تھے ہی آگ کے حصہ جناب خوراک، وہ تو تھے ہی آگ میں جانے والے۔ ان کے خلاف رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جذبات میں آئے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اللہ ان کی قبروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے جنہوں نے نبی اور اصحاب نبی کی نماز میں تاخیر کروا دی، لیٹ کروا دی۔ ذرا آپ جتنے بہانے بناتے ہیں، نماز کا کہا جائے تو بہانہ کیا ہوتا ہے؟ میرے تو کپڑے خراب ہیں، میرے کپڑے پلید ہیں، میں نماز نہیں پڑھ سکتا۔ وہ کیسا مسلمان ہے جس کے کپڑے پلید ہیں؟ آپ نے پڑھا نہیں ہے قرآن، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر۔ آپ کو کپڑے تو پاک رکھنے چاہیے تھے، آپ کے کپڑے پلید کیوں ہے؟ تو کیسا پلید ہے کہ فجر پہ بھی پلید تھے، زور پہ بھی پلید تھے، پھر عصر میں بھی پلید ہے؟ جب تجھے کہا جائے تو تیرے کپڑے خراب ہیں، جب تجھے کہا جائے تو تیرے کپڑے پلید ہیں، تو پھر میں کہہ سکتا ہوں کپڑے پلید نہیں ہیں، تیرا دل پلید ہو چکا ہے، تیرا دل مردہ ہو چکا ہے، تیرا دل سیاہ ہو چکا ہے، تیرے دل میں نفاق آ گیا ہے، تیرے دل میں کفر آ گیا ہے، تیرا دل زنگ آلود ہو گیا ہے، تیرا دل ایمان سے خالی ہو گیا ہے،
تیرے دل کے اندر نماز کی محبت ختم ہو گئی ہے، تیرے دل سے اللہ کی محبت، رسول رحمت کی محبت، قرآن دین کریت کی محبت ختم ہو گئی ہے۔ تو کہتا ہے میرے کپڑے پلید ہیں، تیرا دل پلید ہو چکا ہے، تیرا وجود پلید ہو چکا ہے۔ جس کے کپڑے پل بہانہ بناتا ہے، کہتا ہے نماز کا بھی عمر نہیں ہے، جب عمر آئے گی نماز پڑھ لیں گے، بڑھاپے میں پڑھ لیں گے۔ وہ اللہ کے بندے، یہ آپ کو کس نے بتلایا، کس نے آپ کو خبر دی ہے کہ تو بڑھاپے تک جائے گا؟ تجھے تو ایک سانس کی بھی جو ہے اس کی گارنٹی اور ضمانت نہیں ہے۔ تیرے پاس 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 تو موت کے آلات ہما وقت موجود ہیں۔ کبھی تو سائیکل موٹر سائیکل پہ سوار، گاڑیوں پہ سوار، تو موت کے دروازے پر ہے۔ تو ایک پکے کے نیچے سویا ہوا ہے، پکا اوپر سے گرے تو تیری موت کا سبب بن جائے۔ تو ایک چھت کے نیچے سویا ہوا ہے، چھت گرے تو تیری موت کا سبب بن جائے۔ ایک دیوار گر جائے، تیری موت کا سبب بن جائے۔ تو کس حالت میں پھر رہا ہے؟ موت کے دروازے پر، موت کے بالکل منہ میں تو جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے دیکھ لیں گے، نماز پڑھ لیں گے، نماز بڑی عمر پڑی ہے۔ نہیں نہیں، کیا تو میرے سامنے جوانوں کے جنازے نہیں اٹھے؟ کیا بچوں کے جنازے نہیں اٹھے؟ کیا جناب بوڑھوں کے جنازے نہیں اٹھے؟ ہر ہر عمر میں بندے مرے ہیں، قبرستان جا کے دیکھ، ریکارڈ جا کے دیکھ، ان کی عمریں جا کے دیکھ، اپنی برادری میں دیکھ، اپنی قوم میں دیکھ۔ کیا جناب جوان اور بچے جنہیں توبہ کا موقع نہیں ملا، کہیں ایسے بندے نہیں تیرے سامنے دنیا سے گئے؟ پھر تو یہ بہانے کیوں بناتا ہے؟ نماز تجھ پہ فرض ہے، اور یاد رکھیے میرے اور آپ کے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ سارے لوازمات بشریہ موجود تھے، لیکن نماز سے محبت کا عالم کیا ہے؟ سیدہ کائنات ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام میری گود مبارک میں اپنا سر مبارک رکھ کے سوئے ہوتے، لیٹے ہوتے، اور میں آپ کے سر میں اپنا ہاتھ مبارک، انگلیاں پھیر رہی ہوتی، اچانک اذان کی آواز آتی تو ایسے اٹھتے جیسے عائشہ کو جانتے ہی نہیں ہے۔ اس لیے امام وقیع رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، فرمایا جب اذان نماز کا وقت ہو جائے، جو بند تیاری نہ شروع کرے اس نے نماز کی تحقیر کی، اس نے نماز کی عزت ہی نہیں کی، اس نے نماز کے وقار کو ہی نہیں جانا۔ اسے چاہیے تھا اس میں ہلچل مچ جاتی، تڑپ پیدا ہو جاتی، نماز کا وقت آ گیا، اللہ کی آواز آ گئی، اللہ اکبر جو سب سے بڑا ہے، جو بہت بڑا ہے، اس نے آواز دی ہے، وہ میرا خالق ہے، وہ میرا مالک ہے، وہ میرا رازق ہے، وہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اس نے مجھے انسان بنایا، پھر مسلمان بنایا، پھر میرا سارا یہ وجود انگ انگ کو جوڑا ہے، بنایا ہے، تو پھر میں نے اس کے پاس جانا ہے، اور روح میری اس کے اختیار میں ہے، وجود میرا اس کے اختیار میں ہے، موت مجھ پہ آنی ہے، پھر میرا واسطہ اسے پڑھنا ہے، آگے قبر حشر کے جو معاملات ہیں وہاں سے میں نے گزرنا ہے، آگے پل صراط ہے، سارے معاملات سے میں نے گزر کے جانا ہے۔ جنت اس کے ہاتھ میں ہے، جہنم اس کے ہاتھ میں ہے، وہ عذاب دینے پر قادر ہے، معاف کرنے پر قادر ہے، تو میں اپنا تعلق اس کے ساتھ جوڑوں۔ جب اتنی بڑی آواز آ گئی، اس کے بعد بھی تیرے دل پہ کچھ نہیں ہوا، تو آئیں ذرا آج اپنے دل کو ہم ٹٹولتے ہیں، میں بھی دیکھوں، آپ بھی دیکھیں کہ ہم کس مقام پہ کھڑے ہیں۔ قرآن پاک نے کہا قیامت کا دن ہوگا، اہل جنت جنت میں پہنچائیں گے اور اہل جہنم جہنم میں پہنچائیں۔ جب دونوں فریق اپنے اپنے مقام ٹھکانے پہ پہنچ جائیں گے تو قرآن کہتا ہے فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلقکم فی سقر۔ اہل جنت سوال کریں گے اہل جہنم سے، جنتی پوچھیں گے اہل جہنم سے، فی جنات یتساءلون، ایک دوسرے سوالات ہو رہے ہیں، ایک دوسرے پوچھا جا رہا ہے، مکالمہ ہو رہا ہے، فی جنات یتساءلون عن المجرمین۔ قیامت کا دن ہوگا، اہل جنت پوچھیں گے مجرمین سے، جہنمیوں سے، آگ میں جلنے والے لوگوں سے، ما سلقکم فی سقر، تم سقر میں کیوں آ گئے؟ سقر بھی جہنم کے گڑھے کا نام، ایک وادی کا نام ہے، جہنم کے درجے کا نام ہے، اتنا وہ سخت درجہ ہے، لواحۃ للبشر، جس کے پاس سے گزرے تو چمڑی ادھڑ جائے، اس کے سیک سے، اس کی گرمائش سے، اتنی سخت آگ ہے، اس میں وہ تڑپ رہے ہیں، جہنمی جہنم میں تڑپ رہے ہیں، جسم جو ہے وہ جناب ابل رہا ہے، یہاں سے چمڑی ادھڑ رہی ہے اور جلد جو اتاری جا رہی ہے۔ تو پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، تم سقر میں کیوں آ گئے؟ تم اس سخت ترین وادی میں کیوں آ گئے؟ اس آگ کی وادی میں تم کیوں آ گئے؟ آگے سے جواب کیا تھا کہ ہم قبر کی پوجا کرتے تھے؟ نہیں،
ہم اللہ کے انکاری تھے، نہیں ہم شرک کرتے تھے، نہیں کوئی اور بہانہ، کوئی اور جرم، کوئی اور قصور، کوئی اور گناہ جس کا ذکر کریں گے، نہیں ایک ہی گناہ ہے، ایک ہی جرم ہے، جس وجہ سے انہیں مجرمین کہا گیا، ایک ہی جرم ہے جس وجہ سے ان سے پوچھا جا رہا ہے، اور سقر میں وہ تڑپ رہے ہیں اور مر رہے ہیں، اور یہ کیفیت ہے جس میں نہ جناب جینا ہے، نہ مرنا ہے، نہ جینے کا مزہ، نہ ہی موت آئے گی، اس حالت کیفیت میں چمڑی ادھڑ رہی ہے اور سقر میں وہ غوطے کھا رہے. تو اہل جنت پوچھیں گے تم سقر میں کیوں آ گئے؟ قالوا لم نق من المصلین، او بے نمازو کہاں ہے تم، تم دنیا میں کس لیے آئے ہو، دنیا میں کس لیے آئے ہو؟ یہ بچے پیدا کرنا، یہ تو کتوں کے بھی ہیں، حیوانوں کے بھی ہیں، درندوں کے بھی ہیں، شیر کے بھی ہیں، بھیڑیے کے بھی ہیں، یہ تمہارا کون سی انفرادی تمہارا کوئی شان ہے یا مقام ہے کہ بچے پیدا کریں اور کھانا کھلائیں اور پلائیں اور ان کے لیے حلال حرام کمائیں اور جوڑیں اور جمع کریں اور پھر چلے جائیں؟ یہ انسانیت نہیں ہے، یہ حیوانیت ہے. انسانیت سجدے میں جا کے پتہ چلتا ہے، انسانیت کا درجہ سجدے میں، رکوع میں، قیام میں، نماز میں، اللہ کے سامنے گڑ گڑانے میں. آئیے فرمایا فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم جہنم میں کیوں آئے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم سقر وادی میں کیوں آئے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. بے نماز سقر میں ہوگا، سقر میں، وادی میں، جہنم میں ہوگا. لہذا اپنی صلاح کیجئے، توبہ کیجئے، نماز کی فکر کیجئے، اصلاح کیجئے، روزے کی برکت سے نمازی بن جائیے، قرآن کی برکت سے نمازی بن جائیے. جب رات کو قیام میں، قیام رمضان میں، تراویح میں کھڑے ہو تو میں پوچھتا ہوں شوال میں نماز کہاں جاتی ہے؟ جب آپ تراویح پڑھ رہے ہو، نوافل پڑھ رہے ہو، اتنا خیال کر رہے ہو اور چاہتے ہو کہ ہم اس حدیث کا مستحق بن جائیں کہ قیامت والے دن قرآن بولے، قرآن کہے، قرآن سوارج کرے اور کہے اے میرے رب میں نے اس کو رات کو سونے سے روکے رکھا، یہ قرآن سنتا رہا، یہ مجھے سنتا رہا، یہ مجھے پڑھتا رہا، یہ قیام میں کھڑا رہا. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص ماہ رمضان کا قیام کرتا ہے یعنی تراویح پڑھتا ہے اللہ اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. لیکن یہ اس کے لیے بشارت ہے، مت سمجھنا کہ یہ صرف رمضان کا نمازی ہے جو فرائض تو نہیں پڑھتا، شبان میں نماز نہیں پڑھتا تھا، شوال میں پھر نہیں پڑھے گا، لیکن صرف رمضان میں تراویح پڑھنے سے یہ ثواب مل جائے، قطعی ثواب نہیں ہے. جب تک توبہ نہ کرو ہمیشہ نمازی نہ بنو، مستقل نمازی نہ بنو، نماز کو اپنی زندگی کا حصہ نہ بناؤ، فرائض کو فرائض سمجھو، فرائض کو ادا کرو گے تو یہ فضیلت ہے، وگرنہ اس فضیلت سے محروم رہ جاؤ گے، رمضان گزر جائے گا، ثواب نہیں پا سکو گے، اور تراوی پڑھتے رہو گے اجر نہیں پا سکو گے، قرآن سفارشی نہیں بنے گا. ان صیام القرآن یشفعان، اس حدیث کے مستحق نہیں بنو گے کہ روزے اور قرآن قیامت والے سفارش کرے گا. سفارش تب کرے گا جب نمازی بنو گے، نماز نہیں ہے تو سفارش کا تصور نہ رکھنا. قرآن نے کیا کہا ہے سورۃ التوبہ میں، فرمایا اے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کافروں کے خلاف جہاد کرو، ان مشرکوں کو مارو، جہاں پاؤ ان کو مارو، ہاں اگر وہ یہ توبہ کر لیں، کفر سے توبہ کر لیں اور نماز کی پابندی کرنے کا اعلان کریں اور زکوٰۃ ادا کریں. فاخوانکم فی الدین، یہ تمہارے دینی بھائی ہے، دینی بھائی چارہ نماز سے بنتا ہے، جو نماز نہیں پڑھتا وہ دینی بھائی نہیں ہو سکتا. ہم کہتے ہیں نا یہ مسلمان میرا بھائی ہے، یہ دینی میرا بھائی ہے، لیکن یہ نماز سے اخوت بنتی ہے، اسلامی اخوت نماز سے ہے. اگر نماز نہیں پڑھتا تو وہ تمہارا بھائی نہیں ہو سکتا، نماز نہیں پڑھتا تو اس کو رشتہ نہیں دیا جا سکتا، نماز نہیں پڑھتا تو تمہارا وہ رشتہ دار جناب بطور داماد و جوائی آپ اس کو قبول نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ بے نماز ہے، بے دین ہے. جو نمازی نہیں ہے اس کا کوئی دین نہیں ہے، جو نماز نہیں نمازی نہیں ہے اس کا کوئی مذہب نہیں ہے، نہ وہ سنی ہے، نہ وہ وابی، نہ بریلوی، نہ کوئی اور، نہ دیوبندی، نہ مسلمان، نہ وہ اس کے کسی جناب مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. مذہب بنتا ہے نماز کے ساتھ، نماز نہیں ہے تو اس بندے کا کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی فرقہ نہیں ہے، وہ بے نماز ہے، بے دین شخص ہے، بد مذہب شخص ہے.
جو کہتا ہے لا الہ الا اللہ کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میں صرف اللہ کی عبادت کروں گا، تو نماز پڑھتا نہیں تو جھوٹ پھر کیوں بولتا ہے؟ جب تو کہتا ہے ایاک نعبدو عبادت تیری ہی ہم کرتے ہیں، تو عبادت تو نماز سے شروع ہوتی ہے، نماز تو پڑھتا نہیں ہے ایاک نعبدو کیسے؟ جب تو نماز پڑھتا نہیں، رکوع کرتا نہیں، سجدہ کرتا نہیں، فرائض پڑھتا نہیں، نوافل پڑھتا نہیں، تو کیسے کہتا ہے ایاک نعبدو و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں؟ کہاں کرتے ہو تم عبادت؟ عبادت تو نماز ہے، یہ سب سے بڑی عبادت تو یہ ہے، یہ تم کرتے نہیں، تو کیسے کہہ سکتے ہو ایاک نعبدو؟ ہمارا دینی بھائی وہی شخص ہے جو نماز پڑھتا ہے. اسلامی اخوت نماز سے بنتی ہے، نماز سے قائم ہوتی ہے. نماز نہیں ہے تو تصور کر لے کہ آپ اسلام میں، دین میں، شریعت میں نہیں ہے. سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کا دن ہوگا، سارے انبیاء ہوں گے اور سارے انبیاء کی امتیں ہوں گے، اتنی امتوں میں سے، اتنے گروہ اور لشکروں میں سے آپ اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے کہ آپ، یہ میری امت کا فرد ہے، آپ اس کو کیسے پہچانیں گے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو مثال دی وہ کمال کی، آپ نے فرمایا میرے صحابہ، ایک کھلا میدان، اس کھلے میدان میں سیاہ رنگ کے گھوڑے ہوں، جن کے سا پورا وجود سیاہ ہو، کالے رنگ کے گھوڑے ہوں، ان میں ایک گھوڑا پانچ کلاں ہو، کیا معنی؟ اس کے ماتھے پر سفیدی ہو، چاروں پاؤں اس کے سفید ہوں، کیا دور سے نہیں پہچانا جائے گا؟ جس بندے کے پورے جناب گھوڑوں کے پورا ایک جناب لچکر وہاں موجود ہے، وہ گھوڑے بہت سارے موجود ہیں، ان میں سے ایک گھوڑا پانچ کلاں جس کا ہو، کیا وہ دور سے نہیں پہچان لے گا؟ فرمایا کیوں نہیں پہچان لے گا، کہ یہ گھوڑا ہے سیاہ گھوڑوں میں میرا گھوڑا ہے. حضور فرماتے ہیں جو میرا ہوگا اس کے وضو کے اعضاء چمکتے ہوں گے، جو میرا ہوگا نا اس کے وضو کے اعضاء چمکتے ہوں گے، اور میں محمد مصطفیٰ قرم محجلین، میں اس کے چہرے کی چمک، وضو کے اعضاء کی چمک سے پہچانوں گا، کیونکہ محمد مصطفیٰ کا امتی آ رہا ہے، یہ میرا آ رہا ہے، یہ میرا غلام ہے، یہ میرا امتی ہے، یہ میرا پروانہ ہے، یہ مجھے ماننے والا ہے، یہ مجھ سے پیار کرنے والا ہے. یاد رکھیے جو نماز نہیں پڑھتا وہ قیامت والا دن اس کو پہچان نہیں نصیب ہوگی. کون نہیں پہچانیں گے؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کس کی امت میں سے نہیں اٹھے گا؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے. اس سے بڑا دکھ اور اس سے بڑی بدقسمتی اور بد نصیبی کیا ہو سکتی ہے کہ محمد کی امت میں پیدا ہو کے بھی حضور نہ پہچان، حضور کے قریب نہ جا سکو. کیا چاہتے ہو کہ یہاں باہر آپ کو خبر ملے کہ سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے ہیں؟ تو کیا کوئی ایسا بندہ ہے کہ جو اپنے گھر بیٹھا رہے، ساری دنیا باہر نکل آئے کہ حضور کی زیارت کریں، حضور کا دیدار کریں، حضور سے ملاقات کریں؟ وہ کتنا بد نصیب ہوگا جس کو قیامت والے میدان میں رسول اللہ موجود ہوں گے لیکن ملنے نہیں دیا جائے، آپ کا دیدار اس کو نصیب نہیں ہوگا، آپ کے قریب نہیں جا سکے گا، آپ اس کو نہیں پہچانیں گے. بد نصیب ہے بے نماز، ہمارے گھروں کے گھر بے نماز، ٹپروں کے ٹپروں بے نماز، مرد بے نماز، عورتیں بے نماز، بچے بے نماز، بچیاں بے نماز، پورا گھر کا ماحول بے نماز. پھر کہتے ہیں ہمارے گھر میں لڑائی ہیں، جھگڑے ہیں، فتنے ہیں، بھائی آپس میں لڑتے ہیں، دوست آثار ہے گھر کا ماحول، جناب کھچا کچرا، جناب ایسے ہم ایک دوسرے کھینچ کے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو ملنے ملاقات کا جناب بیٹھتے نہیں ہیں، اکٹھے بیٹھتے نہیں ہیں، اکٹھے کھاتے نہیں ہیں، پیتے نہیں ہیں، بیٹھ نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے. یہ ساری نحوست بے نماز ہونے کی وجہ سے، نماز کی پڑھتے نہیں ہو. کبھی غور کیا ہے کہ ہمارے گھر میں لڑائی کیوں ہے؟ کبھی غور کیا ہے بھائی آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ کبھی غور کیا ہے کہ گھر میں ایک باپ کے بیٹے اور ایک خون آپس میں لڑ رہے ہیں؟ یہ کہتے ہو سکتا ہے کسی نے باہر سے کچھ کر دیا ہو، باہر سے نہیں کچھ کر دیا، تو نے اندر سے سارا کچھ کر دیا ہے. کوئی باہر کی ہوا کی کسر ہے؟ ہوائی کسر نہیں ہے، اندر کی کسر ہے. اللہ کے بندے نماز تو پڑھتا نہیں، سجدہ تو کرتا نہیں، لڑائی کیوں نہ ہو، جماعت کا تو خیال نہیں رکھتا، لڑائی کیوں نہ ہو، حی علی الصلاح کی آواز پہ تو لبیک نہیں کہتا، لڑائی کیوں نہ ہو. سیدنا عامر بن عبداللہ بن زبیر رحمۃ اللہ علیہ موت کی حالت سکرات میں تھے، سکرات لگی ہوئی تھی، اذان کی آواز آ گئی، سکرات میں تھے، اذان کی آواز آ گئی، آخری سانس میں تھے، آخری حالت کیفیت میں تھے، سکرات میں کب بندہ کوئی نماز پڑھنے کے، یعنی کہ اس پر سکرات کی حالت میں کون سی فکر ہوتی ہے یا کون سا خیال ہوتا ہے؟
بندے آس پاس قریب ہیں. جب سکرات کی حالت کیفیت ادھر اذان سے آواز آئی ہے یا رسالہ, تو سیدنا عامر بن عبداللہ بن زبیر فرمانے لگے مجھے اٹھاؤ اور مجھے مسجد میں لے چلو. ہاں آپ کو سکرات, آپ کو تو یہ بیماری کے اخیر پہ پہنچ گئے. فرمایا مسجد میں لے چلو, اذان کی آواز سننے کے بعد یہاں بیٹھنے اور لیٹنے کا کیا گنجائش ہے. جب اٹھے نماز کے لیے پہنچے, مغرب کی نماز تھی, پہلی رکعت کے سجدے میں گئے تو روح پرواز کر گئی. یہ ہوتا ہے حسن خاتمہ, حسن خاتمہ یہ ہوتا ہے. ایسے کئی کبار علماء گزرے جن کو موت, مولانا عبد الرحمان کلانی رحمۃ فسر قرآن گزرے ہیں, نماز عشاء پڑھتے پڑھتے پہلی رکعت میں موت آ گئی. خواجہ محمد قاسم بہت بڑے عالم تھے گوجرانوالا سے, نماز جمعہ پڑھاتے, جمعہ کا خطبہ دیا اور نماز جمعہ پڑھانے لگے تو سجدے میں موت آ گئی. یہ ہوتی ہے وہ موت, یہ ہوتا ہے اس نے خاتمہ. لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے جب محبت نماز سے ہو, عقیدت نماز سے ہو, پیار نماز سے ہو, نماز کی طرف کھچاؤ ہو, نماز کی طرف کشش ہو, نماز کی طرف دوڑ ہو, نماز کی طرف بندہ چل کے جاتا ہو اور ایک نماز گزر جائے دوسری کے انتظار میں بیٹھا ہو, تب یہ کیفیت ہوتی ہے, تب یہ رتبہ ملتا ہے. دعا کریں اللہ ہمیں نماز کی حالت میں, موت تو سب کو آنی ہے نا, موت مجھ پہ بھی ہے آپ پر بھی ہے, تو دعا کریں جب موت آئے تو اللہ نماز کی حالت میں موت دے. اللہ موت دے تو قرآن پڑھتے پڑھتے حسن خاتمہ. پچھلے چند مہینے گزرے ہماری جماعت کے شیخ تھے قاری عبد المتین اصغر رحمہ اللہ, لاہور کے بہت بڑے عالم تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھتے پڑھتے موت خطاب کر رہے, تقریر کر رہے تھے اور ہم پیچھے پہ جناب اس سٹیج پر ہم موجود ہیں, علماء خطباء اور موجود ہیں, حضرت شیخ قرآن پڑھ رہے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لہم مغفرۃ واجر عظیم, لہم مغفرہ. یہ آیت, یہ الفاظ زبان پہ تھے تو روح پرواز کر. معنی کیا تھا؟ لہم مغفرہ, ان کے لیے مغفرت ہے, ان کے لیے بخشش ہے, ان کے لیے بخشش ہے. یہ آخری جملہ کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے. لہم مغفرہ, جو جاتے جاتے مغفرہ کے درجہ جناب الفاظ پڑھ رہا ہے قرآن کے, تو اللہ کیوں نہیں مغفرت فرمائے گا, کیوں نہیں یہ درجہ دے گا, کیوں نہیں یہ رتبہ دے گا. ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرہ پہ جا کے جان پرواز کر گئی. یہ ہے وہ موت, یہ ہے وہ اس نے خاتمہ. اس کی دعا کیا کرے, اور یہ دعا کے ساتھ ساتھ دوا یہ ہے کہ نماز, نماز کے ساتھ محبت, عقیدت, پیار ہو, تب یہ مقام, یہ رتبہ نصیب ہوگا. جب آپ کو نماز سے اتنی محبت ہوگی, اتنا پیار ہوگا, تو ذرا غور فرمائیے, لوگ نماز کی طرف جا رہے, نماز کی طرف جا رہے تاکہ ہمیں موت بھی آئے تو نماز کی حالت میں, آخری لمحات گزرے تو نماز میں گزرے. آئیے ذرا قرآن اور حدیث کا مطالعہ کیجیے. سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کی کتنی تلقین فرمائی ہے. ایک صحابی آنکھوں سے نبین ہے, مشہور حدیث ہے, کی دفعہ بیان ہوئی. تازگی کے لیے ذرا, ایمان کی عدت کے لیے ذرا اس حدیث پہ غور کرے. صحابی رسول ہے سیدنا عبداللہ بن ام مکتوم ہے رضی اللہ تعالی عنہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آج میں کچھ گزارشات, معروضات پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ میں بتلاؤ کیا چاہتے ہو؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا کوئی قائد, کوئی مجھے ہاتھ پکڑ کے لانے والا مسجد میں نہیں ہے. یہ کون ہے؟ یہ نبی نا ہے, مجھے ہاتھ سے پکڑ کے مسجد میں لانے والا کوئی نہیں ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پاس کوئی سواری نہیں ہے جس پہ سوار ہو کے میں آ جاؤں. کوئی قائد نہیں جو بازو پکڑ کے, انگلی پکڑ کے مسجد میں پہنچا دے, اور کوئی سواری نہیں جس پہ سوار ہو کے آ جاؤں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بوڑھا ہو چکا ہوں, کمزور ہو چکا ہوں, آنکھوں سے نبی نہ ہوں, یہ سارے عذر پیش کرتا جا رہا ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, راستے کوئی ہموار نہیں ہیں, اور گلیوں میں بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ درختوں کی, یہ کھجوروں کی ٹہنیاں جو بڑی ہوتی ہیں وہ منہ پہ لگ جاتی ہیں گلی میں گزرتے گزرتے, تو جب دن کو روشنی میں نکلتا ہوں, کوئی نہ کوئی بندہ انگلی پکڑ کے مسجد میں, کوئی قائد کوئی مل جاتا ہے جو مجھے پہنچا دیتا ہے زور عصر مغرب پر, لیکن عشاء اور فجر پر آنا مشکل ہوتا ہے, اندھیرے کا وقت ہوتا ہے, لہٰذا مجھے اجازت دے کہ میں عشاء اور فجر کی نماز گھر پڑھ لوں. میں نبینا صحابی کی بات کر رہا ہوں, ہم تو آنکھوں والے ہیں نا, آپ تو آنکھوں والے ہیں, آنکھوں والوں کا ذکر نہیں ہے, یہ نبینے کا ذکر ہے. آپ تو جوان ہیں, آپ تو آ سکتے ہیں, جوان ہیں, اللہ نے صحت دی ہے, عمر دی ہے,
اولاد دی ہے، سواری دی ہے، راستے دیے ہیں، پکی گلیاں اور سڑکیں دی ہیں، ساری سہولیات موجود ہیں جو اس وقت ان کے پاس موجود نہیں تھی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اجازت دیجئے، میں عشاء اور فجر کی نماز ذرا گھر نہ پڑھ لوں۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، اجازت ہے۔ جب آپ نے اس کو اجازت دی، وہ بڑی خوشی سے باہر نکلنے لگے، پیچھے سے آسمان سے وہی آ گئی۔ حضور نے واپس بلایا، فرمایا اے عبداللہ۔ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا اذان کی آواز سنتے ہو؟ اذان کی آواز سنتے ہو؟ میں تم سے پوچھ رہا ہوں، اذان کی آواز سنتے ہو نا؟ حضور کیا پوچھتے ہیں؟ اے عبداللہ، اذان کی آواز سنتے ہو؟ جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اذان کی آواز تو ہمارے گھر تک جاتی ہے، پہنچتی ہے، میں سنتا ہوں۔ فرمایا جو اذان کی آواز سنے، میں محمد اس کو گھر میں رہنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ جب رسول اللہ نہیں دے رہے، آپ کو کس نے دی؟ ہمیں کس نے دی؟ مجھے اور آپ کو کس نے دی؟ کیوں نہیں آپ اپنی اصلاح کرتے؟ جناب سالہ سال گزر گئے، واعظ کرتے، بیان کرتے، تقاریر کرتے، درس دیتے، خطبات پڑھتے، اصلاح کیوں نہیں کرتے؟ ماہ رمضان کے بعد یہ فجر کی حالت کیفیت کیوں نہیں ہوتی؟ فجر کے وقت مسجد کا حال ماہ رمضان میں بھرا ہوتا ہے، ماہ رمضان کے بعد ایک ڈیڑھ صف، دو صفے ہوتی ہے، بتلاؤ یہ سارے کہاں ہوتے؟ پورا محلہ فجر کی نماز میں تو محلے سے ہی لوگ آتے ہیں نا، باہر سے تو کوئی نہیں آتا۔ عید کی نماز جب ہوتی ہے تو مسجد تگیے دما کا شکایت شکوا کر رہی ہوتی ہے، مسجد میں بندے نہیں آتے، محلے سے آتے ہیں، باہر سے تو نہیں آتے۔ مغرب کی نماز میں مسجد کھچاکھچ بھری ہوتی ہے، یہ محلے کی افراد ہیں، باہر کے تو نہیں ہے نا۔ تو پھر آگے پیچھے کہاں ہو تم؟ تم کہہ سکتے ہو زور پہ ہم بازار ہوتے ہیں، نوکری ملازمت پہ ہوتے ہیں، سکول ہوتے ہیں، اپنے اپنے مقام میں مصروف ہوتے ہیں، عصر پہ بھی ہوتے ہو نا، چلو مغرب بھی بازار ہو گئے، وہاں پڑھ لو گے، عشاء پہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں ہم بازار سے آئے، تاخیر سے آئے، وہاں سے نماز پڑھ کے آئے۔ فجر پہ دکانیں کھلی ہوتی، فجر پہ بازار کھلے ہوتے، فجر میں تم مصروف ہوتے ہو، فجر میں کہاں ہوتے ہو تم؟ پورا محلہ سویا ہوا ہے تو اللہ کا عذاب کیوں نہ آئے؟ اللہ کی گرفت کیوں نہ آئے؟ مسجد خالی ہے، پوری قوم سوئی ہوئی ہے، اس موبائل نے برباد اور تباہ کر کے پوری امت کی قسمت کو سلا دیا ہے۔ ساری رات وہ موبائل کا استعمال، صبح کے وقت سونا، پھر آسمان سے لانتے اور نہستے، اور تمہارے لیے وہ لانتے کیوں نہ برسے، وہ نہوست تمہارے گھروں میں کیوں نہ چھائے، وہ لڑائیاں کیوں نہ ہوں، وہ جھگڑے کیوں نہ ہوں؟ شیطان تو اپنا پیشاب تمہارے ناک میں کر کے چلا گیا ہے، اب کہاں تم توقع رکھتے ہو کہ دن میں چستی آئے گی اور آپ پر اللہ کی رحمت ہوگی اور کھانے میں اور مال میں برکت ہوگی؟ برکت کے وقت تم سوئے ہوئے۔ کب ہم نماز کی فکر کریں گے؟ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ میں اجازت نہیں دے سکتا فجر کی نماز گھر پڑھنے کی اس شخص کو جو نبینا ہے اور بوڑھا ہے اور راستے بھی نہیں ہیں اور سواری بھی نہیں ہے۔ آپ کے پاس تو ساری سہولتیں موجود ہیں۔ پھر ساتھ عبداللہ بن ام مکتوم کے بارے میں کیا فرمایا؟ عبداللہ بن ام مکتوم پھر فجر کی اذان دیتے تھے، مزہ نہیں آ گیا عبادت کرنے کا، نماز پڑھنے کا، اطاعت رسول کا، پھر زندگی بھر فجر کی اذان کہی اس نبی نے جسے حضور نے گھر میں نماز کی اجازت نہیں دی تھی، اس نے آ کے رسول اللہ علیہ وسلم ان مسجد میں لوگوں کو جگانے کی ذمہ داری لے لی۔ وہ کہتا تھا الصلاۃ خیر من النوم، جو آنکھوں سے نبینا تھا، جس کے راستہ نہیں تھے ہموار، سواری نہیں تھی، بیٹا نہیں تھا، قائد نہیں تھا، وہ کہہ رہے ہیں الصلاۃ خیر من النوم، اٹھو نماز پڑھو، نبینا جاگ گئے، تم کیوں نہیں جاگ؟ تم سے پوچھتا ہوں، وہ ہمارے شیخ ہیں کراچی سے، مولانا محمد حسین بلتستانی حفظ اللہ، اللہ انہیں لمبی زندگی صحت بل نصیب فرمائے، وہ ہمارے پاس یہاں جامعہ میں ایک دفعہ تقریب بخاری میں تشریف لائے۔ ان کا واقعہ میں نے بعض ایک آدھ تقریر میں بھی اور آپ سے بھی کافی دوستوں سے شیئر کیا، بیان کیا ہے۔ جب وہ وہاں یہاں تشریف لائے تو میں انہیں لینے لاہور ایئرپورٹ پہ گیا، وہاں سے ان کو لیا، فجر کا وقت تھا، اترے فلائٹ ان کی، تو میں ان کو ایک
مسجد میں وہاں سے گزرے تو فرماتے ہیں کہ نماز کا وقت ہو گیا، نماز یہیں پڑھ کے پھر سفر شروع کرتے ہیں۔ نماز کے لیے ہم لاہور کی ایک مسجد اہل حدیث میں داخل، انہوں نے پہچان لیا مجھے، وہ کہنے لگے آپ نماز پڑھائیں درس دے۔ تو میں نے کہا میرے ساتھ تو بہت بڑے شیخ ہیں، بہت بڑے عالم ہیں، درس تو ان کا ہو سکتا ہے، میں تو ان کی موجودگی میں درس نہیں دوں گا۔ تو حضرت شیخ سے عرض کیا، اور انہوں نے فرمایا چلو تقسیم کر لیتے ہیں، نماز آپ پڑھا دیں درس پھر میں دے۔ نماز میں نے پڑھا دی، حضرت شیخ درس کے لیے اٹھے تو ڈیڑھ صف نمازیوں کی ہوگی اس مسجد میں، اور پورے ڈیڑھ صف میں ایک صرف بچہ تھا، باقی سارے کوئی بوڑھا تھا کوئی جوان تھا، صرف ایک بچہ تھا۔ وہ کہیں بیچارہ اٹھ گیا ہوگا، اچھا آ گیا ہوگا، وہ مسجد میں آیا۔ شیخ صاحب نے خطبہ پڑھ کے ایک ہی درس دیا اور ایک ہی بات کہی کہ پورے محلے میں صرف ایک بچہ ہے، پورے محلے میں صرف ایک بچہ ہے، تم سارے بے اولاد ہو، اوترے ہو، تم کہاں ہے تمہاری اولاد؟ فرمایا یہی درس ہے اور تمہارے لیے کافی ہے، یہ سارے محلے کا مشترکہ ہے۔ ان کا پھر اپنا انداز تھا، مان لگے یہ سارے محلے کا مشترکہ ہے، یا تم کہاں ہو، تمہاری اولاد کہاں ہے؟ یا اللہ ہماری اولادوں کو نمازی بنا دے، اللہ ان کو نماز ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اللہ نماز کی محبت ہمارے دلوں میں اتار۔ یہ سوچنے والی بات، سجھوڑنے والی بات، گربان میں جھانکنے والی بات، ہم کہاں کھڑے؟ پورا محلہ اور پورے محلے کے بچے اور اولاد سوئی، چند ازرا افسرا بزرگ مسجد میں موجود، باقی سارا محلہ سویا ہوا ہے۔ کس رحمت کی دعا کرتے ہو، کس برکت کی دعا کرتے ہو، کہاں کہتے ہو ہر ہر گھر میں، ہر ہر بندے میں لڑائی اور جھگڑے گھر کر گئے، اس کی وجہ نماز، نماز چھوڑنے کی وجہ سے تمہارے گھروں میں بے برکتی ہے۔ آج بھی پلٹ آؤ نماز کی طرف، اللہ تمہاری لڑائیوں کو محبت میں تبدیل کر۔ آج بھی پلٹ آؤ نماز کی طرف، ماہ رمضان گزرتا جا رہا ہے، کوئی ہے جس کے دل میں کوئی چنگاری ایمان کی موجود ہو اور وہاں بھڑک پیدا ہو اور نماز کے لیے توبہ کر لے، نماز کا اللہ سے عہد کر لے، وعدہ کر لے کہ یا اللہ میں نماز کو نہیں چھوڑوں گا، آج کے بعد نماز میری زندگی کا حصہ بن جائے۔ کہاں وہ بات یاد آئی، علامہ احسان ندیر شہید رحمۃ اللہ علیہ خود اس بات کی بیان کرتے ہیں اور میں نے ان کی زبان سے یہ بات خود سنی۔ فرماتے تھے عشاء کی نماز کے بعد، عشاء ہم سفر میں کہیں تھے تو نماز ہمیں عشاء کی پھول نہیں پڑھ سکے، گھر آئے چرپائی پہ لیٹھا، کبھی کروٹ ادھر کبھی کروٹ ادھر بدلتا ہوں، ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نقصان ہو، نیند نہیں آ رہی۔ خیال میں آیا کہ نیند کیوں نہیں آ رہی، فرماتے ہیں سوچنے سوچنے کے بعد مجھے ایسا نہ خیال آیا کہ میری تو نماز عشاء نہیں پڑھی، تبھی تو نیند نہیں آ رہی تھی۔ یہ مومن کا شیوا ہو، نماز رہ جائے نیند نہ آئے۔ علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے نا اپنے فتاوی میں، جو شخص تاخیر سے آئے، لیٹ آئے گھر میں، سفر میں تھا، کوئی بھی سفر ہے، لیٹ گھر آیا، دو بجے تین بجے چار بجے رات کو پہنچا، نماز کا بھی وقت گھنٹہ ڈیڑھ دو باقی ہے، تو کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں وہ انتظار کرے نماز پڑھ کے۔ اگر انتظار نہیں کر سکتا، طبیعت پر بوجھ ہے، تو وہ کوئی نہ کوئی الارم لگا کے سو جائے تاکہ نماز کے لیے اٹھ جائے۔ الارم بھی موجود نہیں ہے تو گھر کے کسی جی فرد کو کہہ دے کہ مجھے نماز کے لیے اٹھا دینا اور سو جائے۔ پھر کسی نے اٹھا دیا الارم بجا تو یہ اٹھ کے بیٹھ گیا، نماز اس نے پڑھ۔ تو فرمایا یہ شخص مومن ہے جس نے نماز کا انتظام کر کے سویا، اور جو آ کے سونے لگے اور سو کے سوتے سونے سے پہلے
گھر والوں کو کہے کہ میں آ گیا ہوں اور میں سو رہا ہوں، میں تھکا ہوا ہوں، مجھے 8-10 بجے سے پہلے نہیں اٹھانا، میرے کمرے میں کوئی بندہ نہ آئے، مجھے کوئی نہ اٹھائے۔ ابن باز فرماتے ہیں یہ اسی وقت کفر میں چلا گیا۔ فجر تو فجر ہوگی تو پڑھے گا نا، اس نے دین اپنے ذہن سے نماز کو نکالا، گویا اس نے اپنے دل سے ایمان کو ختم کر۔ یہ کیسا مسلمان ہے، کیسا انسان ہے جو کہہ رہا ہے میں سو رہا ہوں اور مجھے نماز کے لیے نہ جگانا۔ قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى، ہر ہر جمعے پر آپ پہلی رکعت میں یہی سورت سنتے ہیں سب اسم ربک الاعلی۔ بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ ہر اہل حدیث ہر خطبہ جمعے والے دن یہی سورتیں کیوں پڑھتا ہے؟ بھائی یہ رسول اللہ کی سنت، ہم سنتوں کے محافظ ہیں، نگران ہیں، ہم اس سنت پر عمل کر۔ لیکن جو ہر جمعے سورت پڑھی جاتی ہے اس سورت میں کی آیات پر بھی تو غور کرو کہ ہر جمعے تمہیں پیغام کیا دیا جا رہا ہے۔ قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى، کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے آپ کو شرک اور کفر سے پاک کر لیا، اللہ کا ذکر کرتا رہا اور نماز پڑھتا رہا، وہ کامیاب۔ ہر جمعے تمہیں کہاں تو جاتا ہے کامیابی نماز میں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس نے نماز کی حفاظت کر لی، قیامت والے دن نماز اس کے لیے قرآن دلیل نور اور نجات کا ذریعہ بن جائے گی، اور جو نماز نہیں پڑھتا قیامت والے دن اس کے پاس جنت میں جانے کی کوئی دلیل نہیں ہو۔ بھائی تجھے جنت میں بھیجوں کیوں؟ کیا ہے تیرے پاس عمل؟ اول ما یحاسب یوم القیامہ، قیامت والے دن سب سے پہلے حساب تو نماز کا ہوگا۔ اللہ فرمائے کھولو اس کی نماز، نماز پڑھتا ہے یا نہیں۔ نماز میں کامیاب ہوا تو آگے معاملات چلیں گے، اللہ نجات دے دے گا، بخشش فرما دے گا۔ جب نماز میں پھنس گیا، نماز پڑھی نہیں، نماز کی طرف آیا نہیں، تو باقی اعمال کھولنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ جا رہا ہے جہنم کی طرف، برہان نہیں ہے، دلیل نہیں ہے۔ کس دلیل پر میرے بندے تجھے جنت دوں؟ تو نماز ہی نہیں پڑھ سکتا، روشنی نہیں ہے، اندھیر نگری ہے، اسی بات روشنی نہیں ہے۔ نجات کے لیے کوئی بہانہ چاہیے، نجات حاصل کرنے کے لیے کوئی دلیل چاہیے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا جا، تیرے پاس کوئی برہان دلیل نور روشنی جنت میں جانے کے لیے تو ہے نہیں، اب جہنم میں جا، اندھیرے میں جا، اور جہنم میں جا، اور کس کے ساتھ جا؟ قارون، حامان اور فرعون کے ساتھ جا۔ ان سے بڑا کوئی کافر ہے؟ قارون سے، حامان سے، فرعون سے، شداد سے، عبی بن قلف سے، سب سے بڑے بڑے کافر، چوٹی کے یہ کافر ہیں، ان کے ساتھ جہنم میں بے نماز جا رہا ہے۔ اتنے بڑے کافروں کے ساتھ اتنا بڑا جرم تو ہے کہ فرعون کے ساتھ جا رہا ہے۔ فرعون کی جہنم کی وادی اور بے نماز اکٹھے ہیں جہنم، ایک ہی گڑھے میں فرعون، عبی بن قلف، شداد، قارون، اسی میں بے نماز، اس سے بڑی گندی سزا اور کیا ہو؟ اور نمازی کے ہاتھ چمکتے ہو، چہرہ چمکتا ہوگا، حضور پہچان لیں گے، حضور حوض کوثر کا جام پلائیں گے، یہ رسول اللہ کے ساتھ جنت میں جا رہا ہے، نبیوں کے ساتھ، صدیق و شہداء و صالحین کے ساتھ، اور وہ بے نماز جہنم میں جا رہا ہے قارون اور فرعون کے ساتھ۔ ذرا ٹٹو لیے اپنے دل کو، کہاں جانا چاہتے ہو؟ کیا تمہارا آخرت پر ایمان نہیں؟ قیامت پر ایمان نہیں ہے؟ اگر ایمان ہے تو موت آنی نہیں ہے، جب آنی ہے اور مرنا ہے اور حساب ہونا ہے، تو پھر کس کے ساتھ کبھی فیصلہ کیے میں کس کو پسند کر رہا ہوں، کس کی طرف جا رہا ہوں؟ 24 گھنٹوں میں تم 1 گھنٹہ نماز کے لیے، 15-20 منٹ نماز کے لیے تم نہیں نکال سکتے؟ جو تمہیں دوست دنیا میں نوازے اس کے لیے سب کچھ حاضر، اور جو سب کچھ عطا کرے تمہارا خالق و مالک، وہ 24 گھنٹوں میں جناب 1 گھنٹہ تم سے مانگتا ہے کہ میرے سامنے سجدہ کرو، پاک ہو وہ، صاف ہو وہ، اپنا صاف ستھرا، جسمانی پاکیزگی، روحانی پاکیزگی، ظاہری پاکیزگی، باطنی پاکیزگی حاصل کرو۔ نماز تو بعد کی ہے، رسول اللہ نے فرمایا
جو نماز کے لیے اٹھتا ہے وضو کرتا ہے اللہ وضو کرنے کی برکت سے ہاتھ دھوتا ہے ہاتھ کے گناہ معاف، حتیٰ کہ ناخنوں کے اندر سے اس کے گناہ گر رہے ہیں اللہ معاف فرما، چہرہ دھوئے تو منہ کے، کلی کرے تو منہ کے، کانوں کے، آنکھوں کے، ہاتھوں کے، پیروں کے، ایک چیز کے گناہ معاف ہو جائیں گی۔ شرط یہ ہے کہ وضو اخلاص کے ساتھ اور اچھے انداز سے سنت کے مطابق وہ وضو کرے، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے۔ تبھی تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایک بندے کے دروازے کے سامنے سے نہر گزر رہی ہو میرے صحابہ اور وہ پانچ وقت اس نہر میں نہائے، کیا اس کے اوپر کوئی میل رہ جائے گی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں نہیں، اس پر تو کوئی میل نہیں رہے گی۔ فرمایا، جو پانچ وقت نماز پڑھتا ہے اس پر گناہوں کی کوئی میل نہیں رہ۔ جنگل میں آپ موجود تھے، ایک درخت تھا، اس کی ٹہنی کٹی ہوئی تھی اور اس کے پتے خشک تھے، رسول اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایسے ہلایا تو پتے گرے۔ آپ نے فرمایا، میرے صحابہ، جیسے یہ خشک پتے گر رہے ہیں، نمازی بندہ جب نماز پڑھے تو اس کے ایسے ہی گناہ گر جائے۔ قرآن پاک بھرا ہوا ہے نماز کے حکم سے۔ کیا فرمایا تھا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے، جو مانی نے زکات تھے، زکات کو روکا تھا، فرما جو نماز اور زکات میں فرق کرے گا فیصلہ میری تلوار کرے گی۔ کیا مانا؟ جو بے نماز ہے اسلامی حکومت پہ فرض ہے کہ اس کو نماز کا حکم دے، نماز اس سے پڑھوائے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بے نماز کو جیل میں بند کر دیا جائے، جب تک توبہ نہ کرے تو باہر نکالا جائے، توبہ نہ کرے تو جیل میں مر جائے، اس کی سزا کی کوئی انتہائی۔ پیر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بے نماز کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو، اس پر نہ جنازہ پڑھو، جنازہ کی ضرورت نہیں ہے، ایسے ہی کسی جانور کے پیچھے اس کو رسی ڈال کے کھینچ کے جناب پھینکا ہو کسی گڑے میں، وہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن ہونے کے لائق نہیں۔ جنازہ نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ جو نماز سے نفرت کرتا تھا، نماز کے قریب نہیں آتا تھا، اس بدبخت پہ آج مسلمان کیوں نماز پڑھے؟ اس کو عبرت کا سرد نب نشان بنا دے، یہ بے نماز ہے۔ لیکن یہاں بھائی وظیفہ چلتا ہے، تنخواہ چلتی ہے، مجال ہے مولوی انکار کرے جنازہ پڑھانے سے؟ ہمت تو جرت ہی نہیں۔ پھر جنازہ آپ کا نہ پڑھائے، یعنی آپ کے کسی عزیز رشتہ دار کا جنازہ نہ پڑھائے، آپ تو کہیں گے یہ کون ہے جو ہمارا جنازہ نہیں پڑھاتا؟ جیسا ہے کیسا ہے، نماز جنازہ تو پڑھائیں، کیونکہ رسم ہے، رواج ہے، جنازہ دین شریعت کو ہم سمجھتے نہیں۔ بادشاہ میں کرام نے تو کہا ہے اس کو توبہ کا حکم دیا جائے، توبہ کرے، ٹھیک نہیں تو قتل کر دیا جائے۔ بے نماز، بے نماز کا اسلام دین شریعت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔ کیا ہم پوری جماعت مل کے اجتماعی یہ اللہ سے وعدہ نہیں کرتے کہ یا اللہ ہم نماز کو پڑھے؟ کیا خیال؟ جس طرح ماہ رمضان میں ہم نمازی ہیں، اللہ ہم ہمیشہ نمازی رہے، اللہ ہماری توبہ کو، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہم نے غلطی کی، کوتاہی کی، سستی کی نماز میں، اللہ ہمیں نمازی بنا دے اور ہم تیرے ساتھ مسجد میں ماہ رمضان کے روزے کے ساتھ جمعے کے خطبے کے دوران جس وقت تو دعا قبول کرتا ہے، ایک لمحہ ایسا ہوتا ہے جو نہ جمعے والے دن، جس وقت اللہ دعا قبول کرتا ہے۔ ہر ہر موقع محدثین نے مختلف اوقات بیان کیے، بعض نے یہ بھی بیان کیا دوران خطبہ ایک لمحہ ایسا ہوتا ہے بندہ دعا کرے تو قبول کرے، ہو سکتا ہے وہ لمحہ یہی ہو، دعا کرے کہ اللہ ہمیں تو اسے عہد کرتے ہم نماز نہیں چھوڑیں گے، تو ہمیں نمازی صحیح معنوں میں بنا دے، یہ مسجد آباد رہے، نماز عمارت کے ساتھ نہیں، قالین کے ساتھ نہیں، اے سی کے ساتھ نہیں، پنکھوں کے ساتھ نہیں، مسجد نماز سے آباد رہتی، نماز کو مسجد سے، مسجد کو نماز سے پرے، نمازیوں سے پرے۔ ہم کہتے ہیں سہولیات ہونی چاہیے چاہے کوئی نماز پڑھے یا نہ پڑھے، ہم کہتے ہیں نماز سے اس مسجد کو جب بھر دو گے اللہ ساری سہولتیں از خود عطا کر۔ مسجد نماز کو بھری ہوئی ہو تو بھری ہوئی، جب مسجد ہو نمازیوں کے ساتھ تو کیا نمازی اپنے لیے اپنی ضروریات کیا پوری نہیں کر سکتے؟
ہم کیوں پریشانی کا شکار ہوتے ہیں کہ نماز پڑھتا ہے پڑھنے والوں کی تعداد انتہائی کم ہے، بے نمازوں کا کیا تعلق ہے کہ وہ مسجد کو آباد، اور جو چند پڑھتے ہیں اور پھر ہم کوشش کرتے ہیں نماز ہم پڑھیں، ہماری نماز پہ خرچ کوئی اور کرے، یہ ہماری بیماری چل رہی ہے معاشرے پہ. نماز ہماری، عبادت ہماری، رب کو راضی ہم نے کرنا ہے. مصلی کسی اور کا ہو، قلین کسی اور کی ہو، پکا کوئی اور چلائے، اے سی کوئی اور لگائے، تب ہم نماز پڑھیں. نماز تمہاری ہے، سہولت اپنے آپ کو تم نہیں دے سکتے، اپنی عبادت پر تم پیسہ خرچ نہیں کر سکتے. دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگوں کی جیبوں کی طرف کہ کوئی قلین بچھا دیتا، کوئی پنکھا لگا دیتا، کوئی اے سی لگا دیتا تاکہ ہم سہولیات کے ساتھ نماز پڑھتے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم نمازی ہیں، میرے مصلے پر کتنا خرچ ہے، مجھ پر کتنا خرچ. کھاتے پیتے لوگ، بجلی کا بل کوئی اور دیتا ہے، نماز پکھے پہ نیچے وہ پڑھ، وضو کے پانی کا انتظام کوئی اور کرے، نماز ہم پڑھے. اپنی نماز پہ، اپنی عبادت پہ ہم خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. مفت خوری کا یہ عادت ہمارے ذہن کا ایک حصہ بن گیا. آئیں توبہ کرے، اللہ سے عہد کرے، وعدہ کرے کہ اپنی عبادت پر، اپنی نماز پر، اپنی جائے نماز پر، اپنے خرچ پر، اپنے بل پر، اپنی بجلی پر، اپنے خرچ پر میں نماز اللہ کے گھر میں خود پڑھوں، اپنے خرچ پر. کوشش یہ ہو، یہ الگ بات ہے کوئی اور خرچ کرے تو اللہ اس کو دے گا، ثواب دے گا، اجر دے گا، لیکن اللہ نے آپ کو قوت بخشی ہے، طاقت بخشی ہے، مال دیا ہے، تو کم از کم اپنی عبادت کا خرچ خود اٹھائیں تاکہ مسجد کی زینت میں اور اضافہ ہو اور آپ کا پورا محلہ نماز سے محبت کرنے والا. میں نے چند سال پہلے بھی کہا تھا کہ نماز کے لیے کوئی نہ کوئی انتظام، انسلام کمیٹی ایسی ہونی چاہیے جو تلقین کرتی رہے نماز، جو پھرتی رہے بے نمازوں کے گھروں میں، ان کو سمجھاتی رہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ فجر کے وقت صحابہ کی حاضری لے لیتے تھے، فلاں موجود ہے، فلاں موجود ہے، فلاں موجود ہے. جو غیر حاضر ہوتا اس کے گھر پہ دروازہ کھٹکھٹاتے اور پوچھتے کہ آپ نماز پہ نہیں ہے. دروازہ کھٹکھٹے گا، عورت باہر نکلی، فرما تیرا بیٹا آج فجر کی نماز میں نہیں تھا. فرما وہ رات کو تہجد پڑھتا رہا، دیر سے دیر تک عبادت کرتا رہا، پھر لیٹا اور سو گیا. فرمایا اس تہجد کا کیا فائدہ جو فجر کی جماعت نہ نصیب ہو سکے. سیدنا عمر گشت کر رہے نماز کے، پھر رہے ہیں نماز کے، دروازوں پہ دستک دے رہے ہیں نماز کے، ایک بندے کی حاضری لگا رہے نماز کے. ہم ووٹوں کی لسٹ بنا سکتے ہیں، نمازی اور بے نمازوں کی فرست نہیں بنا سکتے. نمازی الگ ہو جائیں، بے نماز الگ ہو جائیں، پھر بے نمازوں پر تربیت کا انداز شروع ہو جائے، ایک ایک کو سمجھایا جائے. اگر سال بھر ایک ایک بندے کو سمجھایا جائے، میں نہیں سمجھتا کہ یہ مسجد بھر نہ جائے. یہ محلے کے لوگ ہیں اکثر، بھری ہوئی ہے مسجد، پانچ اوقات میں یہی حالت، یہی کیفیت مسجد کی سال بھر رہنی چاہیے، ساری زندگی رہنی چاہیے. تمام ہو، تمام ہو نماز پر. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولک و لسائر المسلمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.